अस्सलाम वालेकुम क्लास 7। आज हम उर्दू कवायद पढ़ेंगे। आज हमारा उर्दू कवायद का यूनिट है। इससे पहले हमने एक नज़्म जो है बारिश का पहला ख़तरा मुकम्मल की, ठीक है। और आज हमने उर्दू कवायद में इसमें अलम की अक़साम पढ़नी है, ठीक है। इसमें अलम यानी कि इसमें मारफ़ा की अक़साम, इसमें अलम पढ़नी है, सही। अच्छा, इस्म जो है ये आपको मालूम है कि इस्म की दो अक़साम है, एक नकरा और एक मारफ़ा, ठीक है। तो ये जो हम पढ़ने जा रहे हैं ये इसमें मारफ़ा की अक़साम है। इस मारफ़ा की अक़साम जिसमें कि हम पढ़ेंगे इसमें अलम। और इसमें अलम की कितनी अक़साम है? इसमें अलम की ख़िताब, लक़ब, तक़ल्लुस जो है ये इसमें अलम की अक़साम है, ठीक है। अच्छा बता रही हूँ। ख़िताब किसे कहते हैं? ऐसे एज़ाज़ी नाम जो हुकूमत या कौम की तरफ से आला ख़िदमत अंजाम देने पर दिए जाते हैं, मसलन सर मोहम्मद इक़बाल, बाबाए उर्दू, मौलवी अब्दुल हक, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वग़ैरह, ये ख़िताब कहलाते हैं। और लक़ब वो नाम होते हैं जिसको कि हम वस्फ़ी नाम कहते हैं, ठीक है। अब ऐसे अल्फ़ाज जो किसी की ज़ाती ख़ूबियों को बयान करते हों लक़ब कहलाते हैं। मसलन इब्राहिम खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त हज़रत अली, असदुल्लाह, शेर खुदा खालिद बिन वलीद, सैफ़ुल्लाह यानी सैफ़ुल्लाह, अल्लाह की तलवार वग़ैरह। तक़ल्लुस को छोटा सा नाम होता है जो शायर शेरों में इस्तेमाल करने के लिए रख लेते हैं। शायर अपने नाम के किसी हिस्से या अपनी मर्ज़ी के नाम को तक़ल्लुस बना लेते हैं। मसलन अल्लामा मोहम्मद इक़बाल का तक़ल्लुस इक़बाल था। तक़ल्लुस पर लगाई जाने वाली अलामत वावेन, ठीक है, और शेरी अलामत है ताकि शेर पहचान हो सके। निकली तो लबे इक़बाल से है, क्या जानिए किसकी है सदा। निकली तो लबे इक़बाल से है, क्या जानिए किसकी है सदा। पैगाम सुकून पहुँचा भी गई, दिल महफिल का तड़पा भी गई। पैगाम सुकून पहुँचा भी गई, दिल महफिल का तड़पा भी गई। ख़िताब, लक़ब और तक़ल्लुस की 3 मिसालें लिखनी है आपने। ये एक्सरसाइज आपको किताब में ही करनी है। इसमें आपको ख़िताब, लक़ब और तक़ल्लुस की 3 मिसालें लिखनी हैं, ठीक है। ये जो हमने अभी किया है ये इसमें मारफ़ा के क़िस्म है, इसमें अलम, और इसमें अलम की मज़ीद अक़साम जो हैं वो 3 क़िस्में आप क्लास 7 में पढ़ेंगे और बाकी अक़साम फिर अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, अब हमने इसके अलावा एक तफ़हीम करनी है, ठीक है। तफ़हीम देखिए पेज नंबर 117, 117 पर आपने तफ़हीम करनी है। तफ़हीम आपको पता है कि आपने ख़ुद पढ़कर, ख़ुद रीड करके आपको तफ़हीम करनी है। मैं पढ़ देती हूँ, क्वेश्चन आंसर आप ख़ुद करेंगे। मोटर कार में ड्राइवर की सीट के सामने हवा और बारिश वग़ैरह से बचने के लिए एक शीशा लगा होता है। अंग्रेज़ी में इसे विंड स्क्रीन कहते हैं। बारिश, गर्दो गुबार या बर्फ़ से ये शीशा धुंधा जाए तो ड्राइवर को रास्ता साफ नज़र नहीं आता, नतीजतन हादसा भी हो सकता है। विंड स्क्रीन को साफ़ करने के लिए शीशे के दोनों जानिब रबड़ और लोहे की 2 लंबी डंडियाँ लगी होती हैं जिन्हें वाइपर कहते हैं। 1902 में अमेरिका की रियासत अलबामा की एक खातून मैरी एंडरसन अपनी कार में न्यूयॉर्क जा रही थी। रास्ते में बारिश हो गई। उन दिनों ऐसी सूरत हाल में ड्राइवर को नीचे उतरकर बार बार शीशा साफ़ करना पड़ता था। मैरी को भी यही करना पड़ा, जिसके नतीजे में वो ना सिर्फ भीग गई बल्कि इससे ठंड भी लग गई। घर आकर वो सोचती रही कि ऐसी क्या तरकीब हो जिससे ड्राइवर गाड़ी के अंदर ही बैठा रहे और शीशा साफ़ होता रहे। सोचते सोचते उसने कागज़ पर अपने ख़यालात लिखने शुरू कर दिए। कुछ खाके बनाए। इनमें से एक खाका उसे मुनासिब महसूस हुआ, जिस पर उसने मज़ीद सोचा और उसे बेहतर बनाया और ये खाका लेकर लोहार के पास गई। इसे खाका दिखाकर वो वाइपर बनवाए और इन्हें गाड़ी के शीशे के बाहर की जानिब लगवाया, जिसका हैंडल अंदर था। ड्राइवर अंदर से हैंडल घुमाकर शीशा साफ़ कर सकता था। मैरी ने इस ईजाद को हुकूमत से
پیٹنٹ کروایا، یعنی اس کی اجازت کے بغیر کوئی شخص اس طرح کے وائپر بنا کر فروخت نہیں کرے گا۔ چند سالوں میں یہ وائپر پورے ملک میں بکنے لگے اور ان میں بیٹری کا اضافہ بھی کر دیا گیا، یعنی اب یہ بیٹری سے چلنے لگے۔ اپنی اس ایجاد کی بدولت اس نے نہ صرف لوگوں کو فائدہ پہنچایا بلکہ وہ خود بھی دولت مند ہو گئی۔ یہ تو تھی تفہیم۔ اب اس کے سوال جواب آپ نے کرنے ہیں۔ صحیح سوال جواب خود کریں گے۔ پیراگراف میں نے پورا پڑھ دیا ہے اور جوابات اور سوالات آپ نے خود کرنے ہیں کلاس۔ دیکھیے صفحہ نمبر 118، اس میں سوالات دیے میں تفہیم کے۔ وائپر کس نے ایجاد کیا؟ وائپر کی موجد کہاں رہتی تھی؟ وائپر کی ایجاد کس مسئلے کا حل ڈھونڈنے کے نتیجے میں ہوئی؟ واقعہ تحریر کیجیے۔ وائپر کس سن میں ایجاد ہوا؟ کاغذ پر خیالات لکھنے اور خاکے بنانے سے وائپر کی موجد کو کیا مدد ملی؟ میری اینڈرسن وائپر کا خاکہ لے کر کس کے پاس گئی؟ ابتدا میں وائپر کیسے چلائے جاتے تھے؟ میری اینڈرسن نے اپنی ایجاد کو پیٹنٹ کیوں کرا لیا؟ وائپر کی ایجاد سے موجد کو کیا فائدہ ہوا؟ اس تفہیم میں حادثات کی ایک وجہ گاڑی کی ونڈ اسکرین کا دھندلا ہونا بتایا گیا ہے۔ حادثات کی بہت سی اور وجوہات بھی ہوتی ہیں، ان میں کم از کم 5 تحریر کیجیے۔ اس طریقے سے یہ آپ اس کے سوال جوابات خود لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ تفہیم آپ نے اردو قواعد کاپی پہ کرنی ہے۔ ایک آپ نے اس میں معرفہ کی اقسام والا کام کرنا ہے، یعنی کہ اس میں علم، اور دوسرا جو آپ نے کام کرنا ہے وہ ہے آپ کی تفہیم، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ دیکھیے دیے گئے وائپر کی موجد اپنا بنایا ہوا خاکہ لے کر لوہار کے پاس گئی۔ لوہار لوہے کا کام کرتا ہے۔ ذیل میں مختلف کام کرنے والوں کے نام دیے گئے ہیں، ان کے سامنے ان کے نام تحریر کیجیے۔ معالج کیا کام کرتا ہے؟ زہر علاج کرتا ہے۔ فوجی حفاظت کرتا ہے ملک کی۔ چوکیدار نگرانی کرتا ہے۔ ہوا باز جہاز اڑاتا ہے۔ کمہار برتن بناتا ہے۔ رنگریز کپڑے رنگتا ہے۔ باورچی کھانا پکاتا ہے۔ گورکن خبر کی کھدائی کرتا ہے۔ تاجر تجارت کرتا ہے۔ محافظ حفاظت کرنے والے کو کہتے ہیں، حفاظت کرتا ہے۔ معلم پڑھانے والا، ٹھیک ہے۔ استاد سونار سونے کے کام کرنے والا۔ بڑھئی لکڑی کے کام کرنے والا۔ کسان کھیت میں ہل چلانے والا۔ حجام بال کاٹنے والا۔ رہزن چور لوٹنے والا۔ خاکروب سویپر جمع دار۔ یہ آپ کو کرنا ہے، میں نے سارے بتا دیے اس کے آپ کو۔ تو جو فرندہ بلینکس دی ہوئی ہیں اس میں آپ کو یہ لکھنے ہیں، ان کے پیشے، جو پیشے لکھے گئے ہیں اس میں ان کے آپ کو کام لکھنے ہیں، ٹھیک ہے بچوں۔ تو یہ سارا کام آپ نے کرنا ہے۔ اچھا، پھر دیکھیے ہم روزانہ بہت سے مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ سوچنے کی صلاحیت کی بدولت ہم تقریباً تمام مشکلات پر قابو پا سکتے ہیں۔ سوچنے کی صلاحیت کو مفید بنانے کے لیے ضروری ہے کہ توجہ مرکوز کی جائے۔ مختلف حل جو ذہن میں آئے انہیں کاغذ پر یا ڈائری میں لکھا جائے۔ سب سے زیادہ قابل عمل حل کو مرحلہ وار تقسیم کیا جائے۔ عمل درآمد استقامت سے کیا جائے۔ ناکامی کی صورت میں دوسرے حل آزمائے جائیں۔ یہ نثر پارہ 2 بار پڑھیے اور سوچنے سے وائپر بنانے تک کے مراحل نمبر وار لکھیے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ آپ کو نثر پارہ جو دیا گیا ہے تفہیم کا وہ دوبارہ پڑھنا ہے، اور اس میں جو وائپر بنانے کا عمل ہے اس کو آپ نے مرحلہ وار لکھنا ہے کہ اس نے پہلے کیا کیا، سیکنڈ نمبر پر کیا کیا اور تھرڈ نمبر پر کیا کیا، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کام آپ نے کرنا ہے۔ اچھا، اب آپ میں ایک ایکٹیویٹی دی گئی ہے کہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے کوئی مسئلہ منتقل کیجیے۔ مثلاً آپ کا اسکول وقت پر نہ پہنچ پانا، کسی مضمون میں کم نمبر آنا، گلی میں پانی جمع ہونا، اور اس کا حل اوپر بیان کردہ مراحل ہی میں لکھیے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو مرحلہ وار اس کا حل لکھنا ہے۔ پہلا نمبر پر، دوسرے نمبر پر، تیسرے نمبر کتاب میں ہی کریں گے یہ ایکٹیویٹی، آپ کتاب میں کر لیجیے، اور کوئی مسئلہ آپ سوچ کر اس کو جو ہے وہ کتاب پر اس کی یہ والا کام کر لیجیے۔ اس طرح ہم نے 2 چیزیں آج پڑھ لی ہیں اردو قواعد میں۔ ایک ہم نے تفہیم کر لی ہے، ایک ہم نے اس سے معرفہ کی اقسام والا کام کر لیا ہے۔
یہ دونوں کام جو ہے آپ اردو قواعد کاپی پر کر کے کاپی سبمٹ کرائیں گے چیکنگ کے لیے، ٹھیک ہے؟ اور اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔